ਲੋੜ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਿਆ ਜੇ ਸੁਖ ਚੈਨ ਦੀ ਕਰਿਆ ਕਰ ਖਿਦਮਤ ਵਾਲਿदैन ਦੀ ਘਰ ਵਾਲਿदैन ਦੇ ਆਰਾਮ ਦਾ ਖਿਆਲ ਜਿੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਪਾਲਿਆ ਮੁਸ਼ੱਕਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ ਏ ਪਿਆਰ ਨਾਲੇ ਕੀਤੀ ਏ ਸੰਭਾਲ ਜਾਚ ਦਸੀ ਜਿੰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਿਆ ਜੇ ਸੁਖ ਚੈਨ ਦੀ ਕਰਿਆ ਕਰ ਖਿਦਮਤ ਵਾਲਿदैन ਦੀ ਓਏ ਸੋਚ ਜਦੋਂ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹਲਾਣ ਜੋਗਾ ਸੈ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਪਾਣ ਜੋਗਾ ਸੈ ਮੰਗਣ ਦਾ ਵੱਲ ਨਾ ਖਾਣ ਜੋਗਾ ਸੈ ਲੋੜ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਲੈਣ ਦੀ بلا تاخیر میں دعوت سخن دیاں گا اپنے معزز مہمان میری مراد خطیب ابن خطیب برادری اکبر واضح خوش الحان حضرت مولانا محمد ہاشم رحیم صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قولا کریما لکھ آن بہاراں وچ گلشن لکھ آن بہاراں وچ گلشن مالی باغ مکھ پر تامنا نہیں آواز مارنی نہیں کسے باپ وانگوں اوے آواز مارنی نہیں کسے ماں وانگوں پت کہہ کے کسے گل لاونا نہیں دل روندا رہندا اے تاں ہاشم جان والے مڑ کے آونا نہیں ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ ذوالجلال دی ذات واسطے جو ساری کائنات دا خالقی مالکی رازقی قابضی بگڑیاں نو سنوارن والا ہے ڈوبدیاں نو تارن والا ہے نفع اور نقصان دا مالک درود و سلام دے لائق آمنہ دے لال ساری کائنات دے سردار میرے اور تہاڈے دلاں دی بہار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی دے صاحبو اور عزیز ساتھیو آج رمضان المبارک دا 26واں روزہ ہے اور افطاری پروگرام ہے اور اللہ تبارک و تعالی ساڑھے سارے اندے روزے رکھے اللہ اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منظور فرمائے میں انشاءاللہ کوشش کرنی ہے کہ تواڈے اور ساڑی جماعت دے عظیم الشان خطیب سرمایہ اہل حدیث حضرت مولانا علامہ سیف اللہ خالد
ਮੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ इंशाअल्लाह मेरे तो बाद उन्हां दा जानदार शानदार आलमाना मुदब्बिराना इंशाअल्लाह खिताब होने वाला है। मैं इज़्ज़त मआब मुहतरमुल मकाम फजीलत शेख और मेरे नाल इंतहाई प्यार करने वाले मेरे मुशफिक जनाब हज़रत मौलाना कारी अरशद साहब माशाअल्लाह साड़ी मरकजी जमीयत अहले हदीस तहसील फैसलाबाद दे अमीर मोहतरम ने और इस तरह ज़िला फैसलाबाद दे नाज़मे आला भी ने अल्लाह जुल जलाल कारी अरशद साहिब नूं सेहत ईमान वाली लंबी उम्र अता फरमाए और उन्हां दे बेटे हाफिज़ उमर फारूक अरशद साहिब और इसी तरह मेरे भाई दूसरे तुहाडे सामने तिलावत फरमा रहे सन। अल्लाह जुल जलाल मेरे भाइयों नूं सेहत ईमान वाली लंबी उम्र अता फरमाए। अल्लाह जुल जलाल इस इदारे नूं रहंदी दुनिया तक शादो आबाद फरमाए। अल्लाह इस इदारे नूं दिन दुगनी रात चुगनी अल्लाह तरक्की अता फरमाए। बस साडे कोल चंद दिन अल्लाह दा मेहमान रह गया, बस अन करीब साडे तो अलविदा होने वाला है। तो मेरे भाइयों वो बड़े ही खुशकिस्मत ने कि जिन्हां ने इस महीने अंदर अल्लाह जुल जलाल दी इबादत की थी, जिवें इबादत करन दा हक बनदा है। आओ अल्लाह जुल जलाल नू मना लीजिए, अल्लाह तबारक व तआला नू राज़ी कर लीजिए। मैं इंशाअल्लाह अज इस दे मुख्तसर दरसे कुरान अंदर जो उनवान तुसा हबाब दी पेशी खिदमत करना चाहता, वो उनवान है कि वालिदैन राज़ी ते रब भी, बोलो बोलो, वालिदैन राज़ी ते रब भी राज़ी है। ते वालिदैन नू राज़ी रखना ज़रूरी है। क्यों? जिथे अल्लाह जुल जलाल ने अपनी इबादत के बारे हुक्म फरमाया है, उथे नाल ही वालिदैन दे नाल ihसान करन दा रब्बुल आलमीन ने हुक्म फरमाया है। जिवें अल्लाह जुल जलाल दी इबादत ज़रूरी है, इवें वालिदैन दी खिदमत भी ज़रूरी है। जिवें वालिदैन दी ताबियादारी ज़रूरी है, इवें अल्लाह दी इबादत भी ज़रूरी है। जिवें रब दे अगे झुकना ज़रूरी है, इवें वालिदैन दे नाल प्यार करना भी ज़रूरी है। जिवें अल्लाह जुल जलाल दी इबादत तो बगैर गुजारा नहीं हो सकता, इवें वालिदैन दे नाल प्यार करन तो बगैर गुजारा नहीं हो सकता। आइए ज़रा अल्लाह जुल जलाल दे कुरान ते ज़रा गौर करना। अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने, ये मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह जुल जलाल दा कुरान ऐलान फरमा रहे है। अल्लाह जुल जलाल फरमाते ने, वक़ज़ा रब्बुका अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। अल्लाह जुल जलाल ने फैसला कर देता है। अल्लाह सोने का फैसला कर देता है। अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु, अल्लाह जुल जलाल ने फैसला कर देता है इबादत की जाए ते मेरी की जाए, क़याम कीता जाए मैनू कीता जाए, रकू कीता जाए मैनू कीता जाए, सजदा कीता जाए मैनू कीता जाए,
نمبر 2 ایوے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا والدین نال احسان کیتا جائے والدین نال اچھا سلوک کیتا جائے اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما اللہ ذوالجلال فرما دینے جدوں تیرے ماں باپ نے بڑھاپے دی عمر نو پہنچ جانے جدوں میں بڑھاپے دی عمر نو پہنچ جانے جدوں ماں چو ایک بڑھاپے دی عمر نو پہنچ جائے فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما تے گل سن لے اللہ ذوالجلال دے قرآن دی ہن اپنی ماں نو چھڑکنا نہیں جے اپنے باپ نو چھڑکنا نہیں جے اپنی ماں نو ناراض نہیں ہونا اپنے باپ نہ ناراض نہیں ہونا فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما اور انہاں نے گل کرنی ہے ادب دے دائرے اندر رہ کے گل کرنی ہے انہاں نے گل کرنی ہے تے اخلاق نال گل کرنی ہے کیونکہ جدوں انسان بڑھاپے دی عمر نو پہنچ جائے او دی طبیعت او نہیں رہندی جڑی جوانی والی ہوئے نہ ہن ماں باپ دی اگے ہن تو بولنا ہے تے ادب نال رہ کے بولنا ہے آؤ میرے ویرو ماپیاں نال ادب نال بولنا ہے تے حضرت اسماعیل علیہ السلام دے کولوں سکھ لو کہ میں اپنی ابو نال ادب نال گلاں کر رہے نے آؤ ذرا قرآن دی زبانی سن لئیے حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلو منگ منگے اللہ کولوں اولاد لے رہے نے آخری عمر اندر اللہ ذوالجلال نے بیٹا اسماعیل عطا کر دیتا ہے ہن ایک ہی پتر اسماعیل جوان ہو جاندہ ہے جان دے ہو کنے امتحانات گزرے نے آکھیا ابراہیم اسماعیل نو ہونو تے بیابان جنگل اندر چھاڑے آؤنا اوتھے چھاڑے آئے آؤنا امتحان در امتحان آمدے جا رہے نے آؤ ہون حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جوانی دی عمر نو پہنچے نے ان خواباں آنی شروع ہو گئی آنے اللہ دا قرآن اعلان کر رہے ہے فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَصْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ حضرت اسماعیل علیہ السلام جوانی دی عمر نو پہنچے نے آکھیا پترا میں خواب اندر دیکھ رہے آئے تیرے گلے تے چھری چلا رہے ہیں تینوں سبا کر رہے آئے پترا تیرا کی ارادہ ہے اے دیکھ لو حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے والد نو مخاطب کر رہے نے یا ابتی ابو جی کہہ کے بلا رہے نے ادھرو اسماعیل بھی کہہ رہے نے ابو جی جے میں اللہ ذوالجلال دا حکم ہے او میں کر گزرونا ہے منو تسی صبر کرن والے اندروں پاو گے آؤ نا میرے ویرو اے ماں باپ دا رمضان نال بڑا ہی گہرا تعلق ہے بڑی مشہور و معروف حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے میں خطبہ دین واسطے منبر وال تشریف لے کے آ رہے نے
جدوں آپ نے پہلی سیڑھی تے قدم مبارک رکھے آئے آپ فرماندے نے آمین، دوسری سیڑھی تے قدم رکھے آئے آپ فرماندے نے آمین، تیسری سیڑھی تے قدم رکھے آئے آپ فرماندے نے آمین۔ ادھروں صحابہ پوچھ دے نے سونیو خیر اج معمول تو ہٹ گئے، آمین آمین کہہ رہے ہو، ایدی کی وجہ ہے؟ آقا علیہ السلام فرما دے نے یہ میرے پیارے صحابہ میرے کول جبریل امین آئے نے آن کے آندے نے سونے ہوئے راگی ما انفو ہو، راگی ما انفو ہو، راگی ما انفو ہو، سونے ہو اس بندے دی ناکھا کلودہ ہو جائے جیدی زندگی اندر رمضان جیسا بابرکت مہینہ آ جائے، جیدی زندگی اندر رحمت والا بخشش والا جنت داخلے والا اے اللہ ذوالجلال دی اے رحمت والا مہینہ آ جائے، جہنم تو بند ہون والا مہینہ آ جائے، جنت داخلے والا مہینہ آ جائے، او بد نصیب جڑا اس مہینے اندر بھی اپنے رب نو راضی نہ کر سکیا، اپنے رب کو لو اپنے گناہ دی معافی نہ منگوا سکیا۔ یارو کنے کے دن رہ گئے نے اور کہن والا بڑی پیاری گل کردا ہے، ہم دے وَوَرَون کا ماہ رمضان دیا، اوے وَوَرَون کا ماہ رمضان دیا، سونے اللہ دے مہمان دیا، سونے اللہ دے مہمان دیا، اوے دل مومنان دے پر نور ہوئے وچ خوشیاں دے مسرور ہوئے، سن سن کے آیتاں قرآن دیا، وَوَرَون کا ماہ رمضان دیا، یہ رحمت والا مہینہ جی، یہ بخشش والا خزینہ جے، اوہ راتاں آ گئیاں رب نو منان دیا، وَوَرَون کا ماہ رمضان دیا، سونے اللہ دے مہمان دیا، اوہ لگا جاندے رب دا پرونا جی، کاری عرصے صاحب اللہ تو انو سلامت رکھے، اللہ میرے بزرگاں دا سایہ سلامت رکھے، میرے نال پیار کرن والے محبت کرن والے اللہ میرے کاری صاحب نو سلامت رکھے۔ کاری صاحب جی گل سن والی ہے، لگا جاندہ رب دا پرونا جی، اوہ لگا جاندہ رب دا پرونا جی، آندے نے 26 دن رہ گئے نے رمضان اندر آن اندر، آج 26واں روزہ بھی مکمل ہون والا ہے، اوہ لگا جاندہ رب دا پرونا جی، پھر قسمتاں نال آنا جی، کی زندگیاں نے انسان دیا، وَوَرَون کا ماہ رمضان دیا، سونے اللہ دے مہمان دیا، میری آقا فرماندے نے میں دوسری مرتبہ آمین آکھے ہے، جبریل امین میرے کول آئے نے آن کی آندے نے سونے ہو اس بندے دی بھی ناکھا کلودہ ہو جائے جیدی زندگی دی اندر او دے ماں باپ بڑھاپے دی عمر نو پاؤں جان انہ دی خدمت کر کے اللہ ذوالجلال دی جنت نو حاصل نہ کر سکے آئے، میں آنکھیں آمین ہے۔ آقا فرماندے نے میں تیسری مرتبہ آمین اس واسطے آکھیے، آندے سونیو تو اڈا نام
नाम जिहदे सामने लिया जाए तुहाडा नाम सुन के ते तुहाडे ते दरूद दरूद पाक ना पढ़े सोने आओ ना। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया माँ बाप दी खिदमत ज़रूरी है। आका फरमांदे ने रब्बी फी रिज़ल वालिदैनी व साकतुल्लाही फी साकतिल वालिदैनी। आका फरमांदे ने जे माँ बाप राजी है आसमान वाला रब भी राजी है, जे माँ बाप नाराज है अल्लाह जुल जलाल भी नाराज है। आओ एक होर हदीस सुनो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान है सलासतुन ला यंजुरुल्लाहु इलैहिम यौमल क़ियामा व ला युज़क्कीहिम व लहुम अज़ाबुन अलीम। क़यामत दा दिन होएगा तीन बदनसीब ऐसे होंगे जिन्हां वल अल्लाह जुल जलाल ने ना वेखना है ना इन्हां नूं पाक करना है। दर्दनाक किस्म दा अजाब होएगा। अंदाजा करो क़यामत दा दिन जिहड़ा 50,000 साल दा वो दिन होएगा। सूरज कमील दे फासले ते होएगा। अल्लाह जुल जलाल इस बदनसीब वल नहीं वेखणगे ओ केड़ा बदनसीब है। अल आकुल लिवालिदैही जेड़ा अपने माँ बाप दा नाम फरमान है अल्लाह ने इहदे वल वेखना नहीं। ओए मावां नूं गालां कढण वाले हो, ओए अपने बाप नूं झिड़कां मारन वाले हो। कारी साहब मैं कईयां वालिदैन नूं रोंदियां वेखिया है। ओए मापियां नूं सताई दा नहीं, मापियां कोलों बददुआवां नहीं लईदियां, वालिदैन कोलों दुआवां लईदियां ने। ओ वालिदैन दा दिल नहीं दुखाईदा। अज बहुत सारियां औलादां अपने माँ बाप नूं तंग करन दी अखीर कर दी है। बड़े बड़े नाफरमान भी इस दुनिया ते आए ने, बड़े बड़े फरमा बरदार भी इस दुनिया ते आए ने। आओ जरा मेरे भाई गल सुन वाली है। हजरत अवाम बिन होशब रहमतुल्लाह अलैह एक कब्रस्तान के अंदरों गुजर रहे ने। नौजवानों गल सुन वाली है। एक कब्रस्तान के अंदरों गुजरते जा रहे ने। एक कब्र खुली है, एक नौजवान इस कब्र चो निकलता है, कुत्ते दी तरह आवाज़ा लगांदा है। इहदी शक्ल गधे जैसी है, कुत्ते तरू भौंकदा है, कुत्ते तरू आवाज़ा निकालदा है। फिर कब्र अंदर चलिया जांदा है। अवाम बिन होशब रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े हैरान होए, बड़े परेशान होए। मेरे वीर इत्थे बस नहीं, बड़े ही परेशान होए। आखिर इन्हां ने पूछिया यार एक कौन नौजवान है, केड़ा बदनसीब है। दसिया जांदा है, दसिया दे वालिदैन जिंदा ने। हाँ हाँ जी बाप ते दा फौत हो गया है, माँ दी जिंदा है। हजरत अवाम बिन होशब रहमतुल्लाह अलैह एदी वालदा मुहतरमा दे कोल गए ने। आंदे ने अल्लाह वालिए ए पुत्र तेरा ही है। हाँ हाँ ये पुत्र मेरा ही है। ते की मामला है? आंदी अल्लाह वालियो मेरा पुत्र बड़ा ही नाफरमान है, यारां दोस्तां दी अंदर बह के शराबां पिया करदा है। मैनू बड़ा हटाया है, बड़ा ही मना कीता है। एक दिन मैनू मना कीता पुत्र अपने यारां नाल बह के शराबां ना पिया कर, अपने यारां नाल बह के गलत काम ना करया कर। अल्लाह दी कसमे अज दियां औलादां नहीं मनदियां। कारी साहब अल्लाह दी कसमे कईयां औलादां ने अपने मापियां नू ठाणियां दे धक्के पवा दिते ने। जिस बाप ने कदी ठाणे दा मुंह नहीं वेखिया पुत्र चोरी करदा फड़िया गया,
باپ رول گیا سفید داڑھی والا کدی تھانےدار دے اگے ہاتھ جوڑ دے کدی عام کانسٹیبل دے اگے ہاتھ جوڑ دے آندا یار مینوں معاف کر دیو میرے پتر نو کچھ نہ آکھیا جے میں اپنے پتر نو بڑا سمجھایا ہے پر میرا پتر میرے کہنے کار نہیں رب واسطے معافیاں دے دیو کون کسے نو معاف کردا جے کون کسے نو اللہ دی قسمیں چھڈ دا جے آخر میرے ویر میں گل دسے رہا ہوں عوام بن ہوشب رحمت اللہ علیہ کہنے لگے کی معاملہ ہے آندھیے وے اللہ والیا میرا پتر شراب پین تو باس نہیں آؤندا میں آکھیا پتر شراب نہ پیا کر تے مینوں آندا اے میں کی کتے تروں پھونک دی رہندی ہے کتے تروں بکواس کر دی رہندی ہے اج دا نوجوان وی اپنی امی نو گالیاں دین والا اپنے باپ نو برا کہن والا اوے میرے ویر اللہ ذوالجلال دے کولوں ڈر جا اللہ ذوالجلال دے کولوں معافیاں منگ لے میں تے محبت نال پیغام دینا چاہنا ہے اوے لوڑ تینوں بندیا جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی یار سبحان اللہ دے کہہ دیو علامہ سیف اللہ خالد ملتانی صاحب حافظہ اللہ تعالی ساڈی جماعت دے بزرگ ساڈی جماعت دا سرمایہ ساڈی جماعت دا ہیرا الحمدللہ لے آئے تشریف لے آئے نے انشاءاللہ میں بس چند منٹہ تک اپنی گفتگو نو ختم کرنے والے تسی انہاں دا بھی دیدار کرو میرا بھی دیدار کرو تے بس توجہ میرے بار رکھو اے لوڑ تینوں بندیا جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی کار والدین دے آرام دا خیال جنہ تینوں پالیا مشقتاں دے نال دیتا ہے پیار نالے کیتی ہے سنبھال جاچ دسی جنہ تینوں رہن سین دی لوڑ تینوں بندے آ جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی اوہ سوچ جدوں ہاتھ نہیں ہلان جوگاں سے منہ وچ کچھ بھی نہ پان جوگاں سے منگنے دا وال نہ کھان جوگاں سے لوڑ تینوں ماں دے سہارے لین دی لوڑ تینوں بندے آ جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی اور تیرے لئی ماں تکلیفاں سہندی رہی ساری رات جاگ کے والا میں لیندی رہی تینوں پاوے سکے آو گلے پیندی رہی گھڑیوں نو ملے نا سکون لین دی لوڑ تینوں بندے آ جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی پہلوں کو جو ہور ہو گیا اٹھ کے تم آج پیراں اتے کھولو گیا ہونن سے پجے کھیڈاں کھیڈے وڈا ہو گیا لوڑ تینوں مک گئی سہارے لین دی لوڑ تینوں بندے آ جے سوخ چن دی کریا کار خدمت والدین دی ان آگے نظرہ چکایا کر تو اکھاں وچ اکھیاں نہ پایا کر تم عادت بنا لے ادب نال رن دی لوڑ تینوں بندے آ جے سوخ چن دی کریا کر خدمت والدین دی سنو لوگو دندائے آواز رب جے کنا سخت رکھے امداد رب جے ماپے ہی ناراض تے ناراض رب جے طلب رکھ رب دی رضا لین دی
ਲੋੜ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਿਆ ਜੇ ਸੁਖ ਚੈਨ ਦੀ ਕਰਿਆ ਕਰ ਖਿਦਮਤ ਵਾਲਿदैन ਦੀ ਵਾਲਿदैन ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਸੇ ਰਹਿਣਗੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਹੰਨਮਾਂ ਦੇ ਜੁੱਸੇ ਰਹਿਣਗੇ ਮਿਲੇਗੀ ਸਜ਼ਾਏ ਨਾਰਾਜ਼ ਰਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਤੈਨੂੰ ਬੰਦਿਆ ਜੇ ਸੁਖ ਚੈਨ ਦੀ ਕਰਿਆ ਕਰ ਖਿਦਮਤ ਵਾਲਿदैन ਦੀ ਓਏ ਮਾਪੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਮਨਾ ਲੈ ਦੋਸਤਾ ਜਿਲਾਮਾ ਸੈਫੁੱਲਾ ਖਾਲਦ ਮੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਏ ਓਏ ਸੁਣਾ ਤੇਰੇ ਅੱਬੂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਹਾਫਿਜ਼ ਉਮਰ ਫਰੂਕ ਅਰਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਮੁਦੱਸਰ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇਰੇ ਅੱਬੂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ 1 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਬੁਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਬੁਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਵੇਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੈ ਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਓਏ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ ਯਾਰੋ ਗਲਤੀ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਵੀ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾਂ हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तरीक़े दिमश्क दी अंदर वाक़या मौजूद है सही सनद दे नाल ये वाक़या मौजूद है हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मर्ज़ुल मौत दी हालत दी अंदर है ते अपने पुत्रां नूं आंदे ने ओ पुत्रो मेरे दमून नूं बुला के लिआंदा जाए दमून ऊंट दा नाम रखिया है अरब दे लोग जेड़े ने अपनी सवारियां दे नाम रखते हैं ते इन्हां ने अपनी सवारी ऊंट दा नाम दमून रखिया है ते पुत्र ऊंट नूं लैके आ गए ने हालांकि जानवर बेज़बान ओनू लैके आ गए ने हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दियां अखां चों आंसू आ गए आंदे ने ला तू खासिमनी इंदा रब्बी गदन ओए दमून मैनू अल्लाह वास्ते माफ़ कर दे दमून अल्लाह दे दरबार अंदर मेरिया शिकायत ना लाई दमून मैं कदी तेनू धुप्पे नहीं बनिया दमून मैं तेरी ताकत नालों ज़्यादा कदी तेरे ते बोझ नहीं लदिया दमून आखिर जिंदगी है घाटा वादा हो ही जाता है ते मैनू अल्लाह वास्ते माफ़ कर दई तू कदी अपनी अम्मी नू नहीं कहा जिन्हें 9 महीने तेनू पेट अंदर उठा के रखे आए तू कदी अपनी अम्मी नू नहीं किया जो तू दुनिया ते आया तेरी माँ मौत दी हालत दे अंदर सी कदी तू अपनी अम्मी नू नहीं किया जिस माँ ने 2 साल तेनू दुध पिलाया कदी अपनी अम्मी नू नहीं किया अम्मी मैनू माफ कर दे जिस माँ ने तेरे किन्ने नाज नखरे उठाए ने कदी तू उस बुढ़े बाप नू नहीं आखिया जेड़ा तेरी खातर जगराते कटदा रहा कदी ओनू नहीं आखिया अब्बू मैनू माफ कर दे जिन्हें तेनू घर बना के दिता है तेरी शादी करवाई है तेरा कारोबार चलाया है अज तू वड्डा हो गया है पैरों ते खलो गया है ते आ मैं हुण इन्हें मेरे वास्ते कीता की है अल्लाह दी कसम तेनू नहीं पता ओए सारा कुछ ही तेरे बाप ने तेरे वास्ते कीता है इस वास्ते कहना चाहना है ओए मापे ही नाराज ते मना लै दोस्ता जफियां प्यार नाल भाला दोस्ता जन्नत विच कोठियां बना लै दोस्ता थाइयों दोस्ता हमेशा रहन दी लोड़ तेनू बंदिया जे सुख चन दी करया कर खिदमत वालिदैन दी अल्लाह जुल जलाल दा कुरान ऐलान फरमा रहा है अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने वक़ज़ा
ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. اللہ ذوالجلال دے کولو دعا ہے کہ اللہ جنہ دے ماپے تر گئے نے اللہ جنت الفردوس اندر اعلیٰ مقام عطا فرما تے جنہ دے زندہ نے اللہ خدمت کرن دی توفیق عطا فرما. دل تے چاہندا سی اور گفتگو کردا جاندا لیکن نہ وقت اجازت دے رہی ہے اور نہ ہی ساڈے معزز مہمان کیونکہ اصل حق انہاں دا بندا ہے. اللہ تبارک و تعالی قاری خالد سیف اللہ صاحب نو اللہ صحت ایمان والی لمبی عمر عطا فرمائے. اسی طرح قاری ارشد صاحب ساڈی تحصیل دے امیر اور ساڈے ضلع دے ناظم اعلیٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث ماشاءاللہ ضلع فیصل آباد اللہ تبارک و تعالی انہوں نے صحت و عافیت والی اللہ لمبی عمر عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ جزاک اللہ. احسن فاضل نوجوان خطیب ذیشان برادر اکبر خطیب ابن خطیب حضرت مولانا قاری محمد ہاشم رحیم صاحب خطیب آف کاموں کی تواڈے نال ہم کلام سن.